ابھی میں یہ آ گیا ہوں, امام سجاد علیہ السلام کا قید خانہ بھی ہے, اللہ کرے نیٹ ورک ساتھ دے دے, تو اکثر نیٹ ورک کا پرابلم ہو جاتا ہے. اس جگہ پہ امام سجاد علیہ السلام کو عرضی طور پہ ٹیمپریلی طور پہ قید کیا جاتا تھا اور پھر یزید کی پیشگی پہ لایا جاتا تھا, اور یہ وہ مقام ہے جہاں پہ امام حسین علیہ السلام کا جب یزید نے معجزہ طلب کیا اور سیدہ سکینہ سلام اللہ علیہ نے زندان سے بلایا تو یہاں سے سر پرواز کر کے گیا. تو ہاں پھر آ گیا ہے کیونکہ ریکنیکٹ ہو گیا ہے, سگنل کا کبھی کبھی پرابلم بن جاتا ہے. اس دن تو کوئی معجزہ تھا کہ جو میں نے ملس بھی پڑھ لی, اور لیکن ابھی میں مولا حسین کا سر جہاں پہ مدفن ہے وہ منظر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ ہے مولا حسین علیہ السلام کا سر, یہاں پہ امام حسین علیہ السلام کا مظلوم امام حسین علیہ السلام کا سر مدفن ہے. یہ وہ جگہ ہے, اور اسی جگہ اس دن جب میں نے مجلس پڑھی تھی تو خون جاری ہوا تھا امام حسین علیہ السلام کا, اور یزید نے جب معجزہ طلب کیا اور اس نے کہا کہ میں معجزہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ بیٹی باپ کو بلائے اور سر پرواز کر کے جائے, تو اسی جگہ سے مولا حسین علیہ السلام کا سر پرواز کیا, اور سر پرواز کر کے تو زندان شام میں گیا. تو مولا حسین علیہ السلام کا یہ سر ہے, ابھی بس ایک دو منٹ میں ڈپٹی دوں گا کیونکہ بہت جلدی ہے, انشاءاللہ پھر میں